बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। बहुत से लोग खुशफहमी में हैं, बहुत से लोग गलतफहमी में भी हैं। कल की बहुत बड़ी अहम मुलाकात हो गई वज़ीर आज़म और सुहेल अफरीदी साहब के दरमियान, लेकिन सर हकीकत खुल के सामने कुछ सुहेल अफरीदी साहब ने भी रख दिया, अपना मुस्तकबिल ही बता दिया। उन्होंने कहा जनाब भाई, मैं आपको बताता हूँ कि मेरे साथ होना क्या है। और इन तमाम चीज़ों के साथ साथ कल की मुलाकात की भी कुछ चीज़ें सामने आई। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को बताया गया कि आपका चौकटा है क्या। आप चीफ तो हैं लेकिन चीफ नहीं है, आपके हुक्म की हैसियत कोई नहीं है। आप जो बात करें उस कमिटमेंट को कोई ओन नहीं कर सकता सिस्टम को, क्योंकि आपने सिर्फ सिर्फ अपना ओहदा लिया। उस वक्त पे खामोश रहे जिस वक्त पे आपको सबसे ज्यादा बोलना चाहिए था। जब उस वक्त कंप्रोमाइज होगा तो कंप्रोमाइज आदमी की क्या हैसियत है। आज सिस्टम ने वो भी बड़े जबरदस्त तरीके से बताया। 8 फरवरी सर बहुत खतरनाक हो गया है। जी हाँ, वो बाकायदा तौर पर सिस्टम को महसूस भी हो रहा है। रखता हूँ चीजें आपके सामने। सबसे पहले सर, कल की उस अहम मुलाकात की कुछ मजीद क्या एक्चुअल इनसाइट्स आई हैं। ब्यूरो चीफ हैं जी, और वो इब्रार वली साहब एबीएन न्यूज के। उन्होंने, सारी बात है, कल से बहुत ही ज्यादा क्योस था। और नून लीग के ट्रोलर्स तो बता रहे, कहते हो सुहेल आफरीदी हमारी टीम में शामिल हो गए, क्या है क्या नहीं। सर, और मुझे इस हवाले से ये जरूर पता था कि जो मुशीर थे बराए खजाना असलम साहब, उन्होंने ये कहा था कि मुलाकात अच्छे माहौल में नहीं हुई है। इट वाज नॉट इजी, ये इतना इजी माहौल नहीं था जिसमें गुफ्तगू हुई है। भाई वो बताते हैं ब्यूरो चीफ साहब, मैं ज़रा अपने सहाफ़ी की तो बात को ज़रूर सेकंड करूंगा। वो कहते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात में जनाब 2 रोज़ कबल ये तय हुई थी। पहली बात, ये मुलाकात जुम्मे को, सॉरी कल हुई, लेकिन 2 रोज़ कबल ये बात मुलाकात तय हुई थी। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने खुद टेलीफोन करके वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को मुलाकात की दावत दी थी। तो वो जो खबरें चल रही थी रात को हमारे प्रोग्राम में, उज़ैफ़ा साहब के दूसरे प्रोग्राम में इख्तियार वली साहब को जी, उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि मेरी मुलाकात कर लें। उन्होंने कहा नो। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब को मुलाकात की दावत वज़ीर आज़म साहब ने दी थी। और पीटीआई के ज़राए ने कहा है कि इस मुलाकात में किसी किस्म की सियासी गुफ्तगू नहीं हुई, बल्कि सूबे के मसाइल और दहशतगर्दी की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए ने दावा किया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सुहेल आफरीदी से ओहदा संभालने के बाद मुबारकबाद के जवाब में पूछ कर बताऊंगा, जो बात बहुत मशहूर हुई थी ना, वाला सवाल सुहेल आफरीदी का भी जेर गौर आया कि आपने ये कहा क्यों था कि मैंने ये कहा कि पूछ कर बताऊंगा। तो सुहेल आफरीदी का बयान भी जेर गौर आया, जिसके जवाब में सुहेल आफरीदी ने कहा ये आपको भी पता है कि ऐसा क्यों कहा, क्योंकि आप ही ने मुझे कहा था। जबकि इमरान खान की बीमारी से मुतालिक वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने बात की उस दौरान, तो वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने कहा कि इमरान खान से मुलाकात तो करके ही रहेंगे। मजीद वो बताते हैं, ज़राए ने बताया कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने इस मुलाकात में पेश की गई चाय भी नहीं पी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से इस मौके पर कहा गया कि ऐसी मुलाकातों का सिलसिला जारी रहेगा और हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। वज़ीर आज़म हाउस आमद और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी और मुजम्मिल असलम का इस्तकबाल वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह, वज़ीर गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर अमीर मकाम ने किया। ख्याल रहे कि इतवार 1 फरवरी को ये मुलाकात हुई थी। अच्छा, अब सुनते जाए इस पर रद्दमल जो दिया सुहेल आफरीदी आए आज आज उन्होंने एक तकरीब के अंदर खिताब थे लमान अल हफीज। जी हाँ, वो सुहेल अफरीदी साहब बहुत प्लेसमेंट के साथ चल रहे हैं। इधर हालत ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जिनसे जुम्मे के रोज मुलाकात हुई थी सलमान अकरम राजा साहब की, पूरा दिन धरना देने के बाद ना, क्योंकि जुमरात को धरना था डयाला के बाद, फिर जुम्मे को था सुप्रीम कोर्ट के बाद, तो चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब सलमान अकरम राजा से एज अ सीनियर एडवोकेट उन्होंने मुलाकात की थी। तो पता चला जी, मुलाकात में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने यकीन दहानी कराई थी कि इमरान खान साहब की जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं, जो पिम्स में उनकी आंख का ऑपरेशन हुआ था या जो इंजेक्शन लगा था, वो 1 घंटे में उनको फराहम कर दी जाएंगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और आज जब दोबारा सलमान अकरम राजा साहब ने राब्ता किया, तो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से जवाब मिला कि हमने तो कह दिया था कि 1 घंटे में रिपोर्ट दे दें। अगर वो रिपोर्ट अब तक फराहम नहीं की गई तो हम क्या कर सकते हैं। तो ये हासियत है सर इस सिस्टम में। कुछ चंदे की चीफ हैं, बाकी बस नाम के चीफ हैं। उन्हीं नाम के चीफों में मेरा का चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब भी हैं। कॉलेज साहब ने कह तो दिया था, अब क्या कर सकते हैं। ये वाली चीज थी। मुझे कुछ माजी के चीफ जस्टिस नजर आ रहे हैं, याद आ रहे हैं। अब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगी, और पिछली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो आज तक नहीं, उसको समाप्त के लिए मुकर्रर नहीं किया गया, तो ये कौन सी हैसियत है इसकी। लेकिन बहरहाल मैंने कहा मैं आपको ये जरूर बता दूं जी। और हैरान कुन बात है, वो कह रहे हैं कि रिपोर्ट्स फराहम नहीं की गई तो हम क्या कर सकते हैं। ये रजिस्ट्रार बता रहा है जी। अच्छा जी, इधर एक जबरदस्त और स्टेटमेंट भी पहले जरा वो सुन लें। वो पाकिस्तान के वजीर कानून है जी, और सेनेटर हैं आजम नजीर तारड़ साहब। उन्होंने बड़ा जबरदस्त बयान दिया। उन्होंने कहा लो जी, इमरान खान साहब के का प्रोसीजर अडयाला जेल अस्पताल में हो सकता था, लेकिन इमरान खान ने खुद पिम्स में प्रोसीजर की ख्वाहिश जाहिर की थी। इमरान खान साहब ने खुद कहा था कि अगर अमनो मान का मसला नहीं तो उनको शाम के वक्त ले जाया जाए, नहीं तो ये काम हम
اڈیالہ کے اندر ہی کر لیتے ہیں بھائی. ابھی تک جتنی بھی چیزیں سامنے آئی ہیں اس کے مطابق جتنے ڈاکٹر سے ہماری بھی بات ہوئی ہے انہیں کہ علاج کے معاملات کو قریب سے دیکھنے والے نے بتایا تھا کہ ڈاکٹرز نے اصرار کیا تھا کہ یہ پروٹوکول کے مطابق اسپتال لے کے جا کے ہونا ہے, یہ یہاں نہیں ہو سکتا. اس کے لیے ایک پورا تھیٹر, اس کی انوائرمنٹ ریکوائرڈ ہے جو کہ ڈیالہ کے اندر موجود نہیں ہے. اب وہ اس کو بھی لے کے گئے عمران خان صاحب کی خواہش کے مطابق ان کو لے کے گئے, سر یہ ملاقات کرائیں تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ کس کی خواہش پہ کیا ہوا تھا. 5 دن تک تو آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا, اب آپ لوگوں کو سب پتہ چل رہا ہے. گڈ, جس نے آپ کو بتانے کا کہہ دیا نا, اچھا کام کیا کہ اس نے کم از کم آپ کو اس بات کی اجازت دی. ادھر سہیل افریدی صاحب کی کل ملاقات اور آج وہ ایک تقریب کے اندر خطاب کر رہے تھے, ذرا ان کے الفاظ کا چناؤ دیکھ لیں, آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی. وہ کہتے ہیں نہ میرا لیڈر ان کے سامنے جھکا اور نہ ہی ان کا سپاہی جھکے گا, جب تک میں ہوں کھڑا رہوں گا. لیکن جو ان کے ارادے ہیں, وہ اپنا مستقبل بھی بتا رہے ہیں, جو ان کے ارادے ہیں شاید میں نہ رہوں. تو آپ نے اپنے حقوق کی زبان کو یاد رکھنا ہے اور ہر اس فیصلے سے باغی ہونا ہے جو بند کمروں میں کیے جائیں, کیونکہ آواز اٹھانا جنازے اٹھانے سے بہتر ہے. یہ سہیل آفریدی صاحب پبلکلی خطاب کر رہے ہیں, کہتے ہیں آواز اٹھانا جنازے اٹھانے سے بہتر ہے. ہر اس فیصلے سے آپ نے باغی ہونا جو بند کمرے میں کیا جائے. انہوں نے کہا ہمارا میڈیا 4 ارب روپے پہ چیخے مار رہا ہے جبکہ 5,300 ارب کی کرپشن پر خاموش ہے. ہم پر ڈرون حملے ہوتے ہیں جن میں 21 لوگ شہید ہوتے ہیں, جبکہ میڈیا پر چلتا ہے کہ ان میں 14 دہشت گرد تھے, لیکن ان میں ایک بھی دہشت گرد نہیں ہوتا. ہمارا گلہ تو بنتا ہے. انہوں نے کہا عمران خان صاحب کہتے تھے بڑا وہ نہیں ہوتا جس کے پاس دولت زیادہ ہو, ڈگری ہو, اچھی انگریزی بول سکتا ہو یا اچھی تقریر کر سکتا ہو. بڑا انسان وہ ہوتا ہے جس کا خواب بڑا ہو. انسان کا خواب بڑا ہونا چاہیے. نے کہا ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ کوئی بھی جعلی وزیر اعظم, اب یہ ملاقات کے سر اب یہ دیکھ لیں 24 گھنٹے بعد بات کر رہے ہیں, انہوں نے کہا ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ کوئی بھی جعلی وزیر اعظم کسی دوسرے ملک کے صدر کو سلوٹ کرے. ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ ہمارا وزیر اعظم کسی دوسرے ملک میں پرچی دیکھ کر خطاب کرتا ہے اور پرچی لیتے ہی اس کے ہاتھ کانپتے ہیں, اور ایک وزیر اعلیٰ کا پاسپورٹ بلاک ہے جبکہ دوسرے کو ایئر فورس کا جہاز پوری دنیا میں گھماتا ہے. انہوں نے کہا اگر میرا یہ خواب ہوتا کہ میں نے وزیر اعلیٰ بننا ہے تو وہ تو میں بن گیا, تو کیا میری زندگی کا مقصد ختم ہو گیا؟ نہیں, یہ ایک سیڑھی ہے اس حد تک جانے کا جس کا میں نے خواب دیکھا ہے. تو یہ سہیل آفریدی صاحب خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے اس وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کرنے کے بعد ان کا یہ کہنا. پھر وہ جو ڈی جے جو میوزک لگاتے ہیں, انہوں نے کہا ڈی جے صاحب جب میں آیا کروں نا تو انقلابی میوزک لگایا کریں, وایا وایا نہ لگایا کریں, تو انقلابی میوزک لگایا کہ میں انقلابی آدمی ہوں. وہ باقاعدہ طور پر سہیل آفریدی صاحب یہ کہہ رہے ہیں. تو سب میرا خیال ہے کہ اس ملاقات, اللہ کرے ملاقاتیں ہوں, ملاقاتوں سے ہی چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. ان ملاقاتوں سے ہی کوئی راستہ نکلنا ہے, یہ طے بات ہے. لیکن وہ جو کہہ رہے ہو سہیل آفریدی کمپرومائز ہو گیا, سہیل آفریدی نے عمران خان کو مائنس کر دیا, یہ کر دیا, نہ آپ کر کے دیکھ لیں, ان باتوں سے فائدہ کوئی نہیں, کوئی فائدہ نہیں. 8 فروری کی غرض چمک چیک کر لیں. کل ایک جلسہ ہوا تھا جماعت اسلامی نے کیا تھا شارع فیصل پر. ان کے امیر جماعت اسلامی کراچی جو ہے نا منم ظفر, شارع فیصل پہ گیا تھا اور دیگر کے خلاف ایف آئی آر درج ہو گئی ہے. ایف آئی آر کے متن کے مطابق شارع فیصل پر بغیر اجازت جلسہ کیا گیا تو ایمبولینس اور دیگر گاڑیوں کو روکا گیا تھا. لو جی, یہاں تو جماعت اسلامی کے اوپر ہو گئی ایف آئی آر, تھانہ ٹیپو سلطان میں. ادھر مزے کی بات سنیں, تحریک انصاف کے کارکنوں کو نا ایم پی او کے تحت, ایم پی او 3 کے تحت نظر بندی کیا گیا. تو ان کی سماعت تھی ان کی ایم پی او کی نظر بندی کے حوالے سے نا, تو عدالت نے کہا کہ ہم نے فوری طور پر نوٹیفیکیشن معطل نہیں کرنا 3 ایم پی او کا, اور زبانی سزا بھی انہوں نے مسترد کر دی. انہوں نے پہلے فری کین کے جواب آ جائیں اور 6 فروری کو نوٹس جاری کریں گے, آئندہ سماعت تک فری کین جواب طلب کریں. بیسکلی یہ 189 لڑکے ہیں جنہوں نے 8 فروری کی کال کو امپلیمنٹ کروانا ہے پہیا جام کے حوالے سے. کیونکہ بسنت تو لاہور میں ہے, بسنت لاہور میں ہے, فیصل آباد میں ہے, لاہور, فیصل آباد, ملتان, ان جگہوں پر ہے نا, اور قصور. تو باقی ملک میں تو ایک 8 فروری کی کال تو ہوگی تو خیر لاہور کے لیے بھی. تو اس کے حوالے سے عدالت نے کہا نہیں, سندھ حکومت نے کہا نہیں ابھی ہم نہیں کچھ کر سکتے. ریکویسٹ کی کہ کل انہوں کرا دیں, کہ نہیں ابھی ہم کر. تو یہ حالت ہے سر. تو 8 فروری کا جو کہتے تھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, نہیں 8 فروری کے حوالے سے بہت مسئلہ ہے.
ادھر مجھے شیریں مزاری صاحبہ پہ بڑا آج ترس ہے. کیا کریں پاکستان کا سسٹم. میں نے آپ کو چیف جسٹس کی حالت بتا دی تو پھر آپ نے کیا کر لینا ہے. ایک تو ان کی صاحبزادی پریگنٹ ہے, امید سے بھی ہے. شیریں مزاری نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے کہ میرے بیٹی ایمان مزاری اور میرے داماد ہادی علی چٹھا جو ہیں 12 دن ہو گئے ان کو گرفتار ہوئے ہوئے, میری ان سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی, نہ ہی فیملی کو نہ ہی ان کے وکلا کو. انہوں نے کہا پلیز میری ملاقات کروا دیں, پلیز میری ملاقات کروا دیں. یہ وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں. ادھر ایک رؤف کلاسرا صاحب آپ کو پتا ہے صحافی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہماری پارلیمنٹ کی حالت دیکھ لیں. کل تو خود بھی خواجہ آصف صاحب نے بھی بولا نا, اسی ہم زیادہ ریلیونٹ رہے بھی نہیں. یہ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے وہ کہہ رہے ہیں, وہ بلوچستان کی صورتحال پہ کہتے ہیں بات کرنی چاہیے. ہم اب اتنے, وہ خود بتا رہے ہیں کہ ہم اب اتنے ریلیونٹ نہیں, جہاں فیصلے ہونے وہ فیصلے ہو جاتے ہیں. رؤف کلاسرا صاحب کہتے ہیں میں 2002 سے پارلیمنٹ رپورٹنگ کور کر رہا ہوں. کہا جاتا ہے کہ عمران خان دور کی پارلیمنٹ کمزور اور کمپرومائز تھی. مجھ سے پوچھیں تو ان 24 برسوں میں شہباز شریف دور کی پارلیمنٹ سے زیادہ نالائق, بے حس اور خوفزدہ کوئی نہیں تھی. کسی کو ٹکے کی دلچسپی نہیں کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے, بس تنخواہیں, مراعات, الاؤنسز, کروڑ روپے کے ترکاری فنڈز میں غرض ہے. عوام سے متعلق کسی کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہے جی, کوئی تکلیف نہیں ہے. ادھر جنید اکبر صاحب نے خیبر پختونخوا کی حد تک کال دے دی جی, 8 فروری کے حوالے سے انہوں نے سارا منصوبہ بتا دیا ہے. انہوں نے جنید اکبر صاحب سے تمام تنظیموں کو ہدایت کی کہ پارٹی ونگز, آئی ایس ایف, آئی ایل ایف, ایم این ایز, ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈر کے ساتھ رابطے میں رہتے ہوئے 8 فروری کی تیاری مکمل کریں. ہر ضلع میں مرکزی روٹس پر پرامن پیدل جلوس کا انعقاد کریں. زیادہ زیادہ شرکت یقینی بنائیں. شٹر ڈاؤن اور ویل جیم کی کال پر عمل درآمد رضا کرانا ہوگا, زبردستی نہیں کرنی. جس کے لیے 8 فروری سے قبل تاجروں ٹرانسپورٹر سے رابطہ کاری کو تیز تو کریں تاکہ اس روز واضح ہو کہ قوم جبر مسلط کردہ نتائج کو قبول نہیں کرتی اور حقیقی نمائندہ و انصاف کے لیے کھڑی ہے. تو جنید اکبر صاحب نے یہ ہدایت کی ہے کہ کم از کم یہ پتہ چل گیا کہ پرامن طریقے سے زور زبردستی نہیں کرنی, لیکن احتجاج 8 فروری کو ریکارڈ کرانا ہی کرانا ہے. یہ اپڈیٹس تھی, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.